سارے ایم ٹی اے کے ہیں مائکروفون؟ اچھا یہ کس لیے پھر ضرورت نہیں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اسپین والوں نے کافی مہمان نوازی کا ثبوت دیا ہے, لندن سے آنے والوں کو آگے بٹھایا ہوا ہے جو خود بیٹھنے کے لیے. آگے آ جائیں, نیچے جگہ تنگ ہے, ایک ایک صف آگے آ جائیں. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت احمدیہ اسپین کا جلسہ سالانہ اس خطبے کے ساتھ شروع ہو رہا ہے. یہ جلسہ سالانہ آج دنیا کے ہر اس ملک میں جہاں جماعت احمدیہ کا قیام مضبوط بنیادوں پر ہو چکا ہے ایک خاص امتیازی شان کا حامل بن چکا ہے, اور بڑے شوق سے مختلف ممالک کی جماعتیں اس کے انعقاد کی تیاری اور اہتمام کرتی ہیں. کیوں یہ اہتمام کیا جاتا ہے؟ کیا اس لیے کہ دنیاوی میلوں کی طرح ہر سال لوگ جمع ہو کر اپنی دلچسپی کے اور تفریح کے سامان کر لیں؟ یقینا نہیں, کیونکہ ان جلسوں کے گزشتہ 120 سال کے تسلسل سے انعقاد نے احمدیوں کی اکثریت پر یہ واضح کر دیا ہے کہ ہمارا دو یا تین دن کے لیے جمع ہونا زمانے کے امام کی اس خواہش کے احترام میں ہے کہ میرے ماننے والے ان دنوں میں ایک جگہ جمع ہو کر اللہ اور رسول کی باتیں سنیں, اور نہ صرف باتیں سنیں بلکہ انہیں اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیں, اپنے اندر وہ پاک تبدیلیاں پیدا کریں جو اللہ تعالیٰ کا قرب دلاتی ہیں. اور پھر اس لیے بھی احمدی اپنے دنیاوی کاموں کا خرچ کر کے اس میں شامل ہونے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے سامنے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ارشاد بھی ہوتا ہے کہ اس جلسے کو معمولی انسانی جلسوں کی طرح خیال نہ کریں. یہ وہ امر ہے جس کی خالص تائید حق اور اعلاء کلمہ اسلام پر بنیاد ہے. یعنی یہ جلسہ صرف حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے دل کی حالت کے اظہار کے لیے نہیں ہے, آپ کی اس شدید تڑپ کے لیے نہیں ہے کہ لوگ ایک جگہ اکٹھے ہو کر اللہ رسول کی باتیں سنیں. یہ جلسہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ منعقد کیا جا رہا یا کیا جاتا کہ آپ کے دل میں یہ تڑپ ہے کہ کاش لوگ اپنے پیدا کرنے والے کو پہچان لیں اور اللہ تعالیٰ کے فضل کو جذب کریں, بلکہ فرمایا کہ اس کی خالص تائید حق پر بنیاد ہے. ویسے تو نبی کی ہر بات ہی اللہ تعالیٰ کی تائید لیے ہوئے ہوتی ہے, اور اس پر عمل ایک انسان کو خدا تعالیٰ کا قرب پانے والا بناتا ہے. اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو سمیٹنے والا ایک انسان کو بناتا ہے. لیکن جس بات کا خاص طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہو اس پر عمل اور اس کے لیے کوشش عموم سے بہت بڑھ کر خدا تعالیٰ کے فضلوں, رحمتوں اور انعاموں کو سمیٹنے والی ہوتی ہے. اور انسان کو انعاموں اور فضلوں کو سمیٹنے والا بنا دیتی ہے. جب اللہ تعالیٰ کی تائیدات ساتھ ہوتی ہیں تو ایک معمولی کوشش
کئی سو گنا انعاموں کا وارث بنا دیتی ہے، بلکہ لا انتہا انعاموں کا وارث بنا دیتی ہے۔ اور یہ تائید افراد کے ساتھ بھی ہے اللہ تعالیٰ کی، اور من حیث الجماعت جماعت کے ساتھ بھی۔ بس کتنے خوش قسمت ہیں ہم میں سے وہ جو خالص ہو کر امام زمان کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے اس جلسے میں اس لیے شامل ہوئے ہیں کہ اپنے اندر پاک تبدیلیاں بھی پیدا کریں اور اسلام کے غلبے کے لیے اس تقدیر کا حصہ بھی بن جائیں جس کا پورا ہونا اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کی جماعت کے لیے مقدر کیا ہوا ہے۔ اور ان دنوں میں اس روحانی ماحول اور روحانی معاہدہ جو مختلف تقاریر کی صورت میں پیش کیا جائے گا، جس کی بنیاد پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کلام پر ہی ہے، جو پھر خدا تعالیٰ کی خاص تائیدات لیے ہوئے اس سے بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی دنیا و آخرت سنوارنے والے بن جائیں۔ اللہ کرے کہ یہ مقصد ہمیشہ ہر جلسے میں شامل ہونے والے کے لیے پیش نظر رہے، کیونکہ یہی مقصد ہے جس کو سامنے رکھتے ہوئے جلسے میں شامل ہونے کا فائدہ ہے، ورنہ آپ کا یہاں آنا، تقریریں سننا اور وقتی جوش دکھاتے ہوئے نعرے لگانا بے فائدہ ہے۔ بس ہر وقت اپنے جائزے لیتے رہیں، استغفار کرتے رہیں، درود پڑھتے رہیں، تاکہ اپنے اندر انقلاب پیدا کرتے ہوئے اسلام کی تعلیم پھیلانے اور غالب کرنے میں حصہ دار بن کر اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو سمیٹنے والے ہوں۔ ورنہ جیسا کہ میں نے کہا، بہت سے جو اپنے دنیاوی کاموں کا حرج کر کے آتے ہیں، ان کو کیا فائدہ کہ اپنا حرج بھی کیا اور دین بھی نہ ملا۔ بس ان دنوں میں اپنے وقت کا صحیح مصرف کریں، جس مقصد کے لیے آئے ہیں اس مقصد کو پورا کرنے کی کوشش کریں، اور جلسے کی برکات اور فیوز سے فائدہ اٹھانے کی بھرپور کوشش کریں۔ اگر اس بات کو ہر شامل ہونے والا جوان، بوڑھا، مرد، عورت سمجھ لے تو آپ دیکھیں گے کہ نہ صرف آپ کو فائدہ ہوگا بلکہ کس طرح آہستہ آہستہ نیک فطرت لوگ اپنی دینی اور دنیاوی بقا کے لیے اسلام کی آغوش میں آنا شروع ہو جائیں گے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ذریعے جس انقلاب میں آنا ہے، وہ کسی تلوار یا سیاسی داؤ پیش سے نہیں آنا، بلکہ اپنے اندر ایک پاک تبدیلیاں پیدا کرنے اور دعاؤں سے آنا ہے، اور یہی انقلاب ہے جو دائمی انقلاب ہے، یہی انقلاب ہے جو کسی سازش کا شکار نہیں ہوگا۔ کہ کسی طرح موقع ملے، اور کب موقع ملے تو اسلام کو اس ملک سے نکالا جائے، بلکہ کوشش ہوگی تو یہ کہ کس طرح اسلامی تعلیم کو ہم اپنے اوپر لاگو کریں اور اپنی دنیا و عاقبت سنواریں۔ بس آپ لوگ جو چند سو کی تعداد میں اس وقت یہاں ہیں، اور اکثریت پاکستانی احمدیوں کی ہے، ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ ایک بہت بڑی ذمہ داری آپ پر عائد ہوتی ہے، کہ آج
ہر احمدی کے نمونے نے ہی احمدیت یعنی حقیقی اسلام کی ہمارے وقت میں اس زمانے میں ترقی کی رفتار متعین کرنی ہے. جس قدر ہم اپنے عملی نمونے دکھانے والے ہوں گے اور دعائیں کرنے والے ہوں گے اس قدر جلد ہم احمدیت کی ترقی دیکھیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا ہے اس ملک میں آنے کے راستے بھی ہمارے لیے کھولے. کہاں وہ زمانہ تھا کہ ایک شخص خلیفہ وقت کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے یہاں آیا جب حالات مکمل طور پر مخالف تھے, اسلام کا نام بھی چھپ کر لیا جاتا تھا, کجا یہ کہ تبلیغ کی جائے. مالی لحاظ سے بھی جماعت کی اس مجاہد احمدیت کی کوئی مدد حاصل نہیں تھی, خود اتر بیچ بیچ کر اپنا گھر بھی چلایا اور مشن کے اخراجات بھی پورے کیے اور انتظام بھی چلایا. ایک شوق تھا, ایک جذبہ تھا جس کے تحت ہمارے پہلے مبلغ کرم اللہ عیسیٰ ظفر نے کام کیا. ہر کام کا ایک وقت مقرر ہوتا ہے, آخرکار اللہ تعالیٰ کی تقدیر کے مطابق وہ زمانہ بھی آیا جب یہ پابندیوں اور تنگیوں کا زمانہ ختم ہوا. افراد جماعت کو بھی یہاں آ کر آباد ہونے کا موقع ملا اور مبلغین کے آنے میں بھی آسانیاں پیدا ہوئیں. ایک خوبصورت مسجد بنانے کی بھی اللہ تعالیٰ نے جماعت کو توفیق عطا فرمائی, اور یہاں آنے والے اگر اپنے جائزے لیں تو ان کے دل گواہی دیں گے کہ باوجود یورپ کے باقی ملکوں کی نسبت معاشی لحاظ سے کم ترقی یافتہ ہونے کے, اسپین میں آ کر آباد ہونے والوں کی اکثریت کے مالی حالات بہتر ہوئے ہیں. پاکستان کی نسبت ذہنی سکون یہاں میسر ہے. وہ بعض اخلاقی برائیوں میں یہ یورپ کے ملک بڑے ہوئے ہیں, اس لحاظ سے میں بات نہیں کر رہا. بعض والدین کو اپنے بچوں کی دینی حالت کے بگڑنے کی یقیناً فکر ہے اور جائز فکر ہے. میں یہاں مذہبی آزادی کے لحاظ سے ذہنی سکون کی بات کر رہا ہوں, گو کہ اب یہاں بھی اس طرح رجحان شروع ہو چکا ہے یورپ میں بعض ملکوں میں. اکثر ملکوں میں تو ابھی تک یہ مذہبی آزادی قائم ہے ایک لحاظ سے, لیکن ابتدا اس کی ہو چکی ہے, کہیں میناروں پر پابندی لگانے کی وجہ سے, کہیں حجاب پر پابندی لگانے کی وجہ سے, لیکن فی الحال عمومی طور پر آزادی ہے. کسی حکومت کی قانون کی تلوار یہ کہہ کر نہیں لٹک رہی کہ تم اذان دو گے تو قید کر دیے جاؤ گے, یا کلمہ پڑھ کر توحید کا اعلان کرو گے تو جیل بھیج دیے جاؤ گے. بس اس آزادی, سکون اور معاشی بہتری پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں, اور شکر گزاری کرتے ہوئے جلد از جلد اور زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو سمیٹنے والے بن جائیں. یہ دنیاوی ترقیات دین کو بھلانے والی نہ بن جائیں, دین سے دور لے جانے والی نہ بن جائیں. یہ نہ سمجھیں کہ ہماری کسی خوبی اور صلاحیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے فضل ہم پر ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اصل میں تو ہمیں یہ بتایا ہے کہ جن لوگوں کو دنیا والے کچھ کول پکڑوانے کی سوچتے تھے ان کے لیے اور ان میں سے اکثر غریبوں کے لیے بھی اور کم کشائش والے لوگوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ
خود اپنی جناب سے وسعتیں عطا فرماتا ہے. بس ہر وقت یہ خیال دل میں رہنا چاہیے کہ جو خدا ہمیں اس طرح نوازنے پر قدرت رکھتا ہے وہ ہم سے ہمارے کسی ایسے عمل سے جو اسے پسند نہ ہو ہمارے لیے ناراضگی کا اظہار بھی کر سکتا ہے. اور خدا تعالیٰ کی ناراضگی ایسی ہے جس کا کوئی انسان مقابلہ نہیں کر سکتا. بس ہمیشہ جائزے لیتے رہیں, یہ ہمیں دنیاوی سہولتیں اور آسائشیں اور کشائش جو میسر ہے ہمیں دین سے اور خدا سے دور لے جانے کا ذریعہ تو نہیں بن رہی ہیں. اگر بن رہی ہیں تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے, بہت خوف کا مقام ہے. بس دنیاوی لحاظ سے بھی ترقی کی طرف اٹھنے والا ہر قدم ہمیں دین میں ترقی کی طرف لے جانے والا ہونا چاہیے. جب یہ سوچ ہوگی اور اس کے مطابق ہمارے عمل ہوں گے تو ہمارا اٹھنے والا ہر قدم ہمارے اندر بھی ایک انقلاب پیدا کر رہا ہوگا اور ہمارے ماحول میں بھی انقلاب پیدا کرنے کا ذریعہ بنے گا. وہ انقلاب پیدا کرنے کا ذریعہ بنے گا جس کا گزشتہ تقریباً 800 سال سے اس ملک کے لیے خاص طور پر ہم انتظار کر رہے ہیں. گزشتہ خطبے میں میں نے ایک حدیث کے حوالے سے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک فکر کے بارے میں بتایا تھا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مجھے تمہارے لیے یہ فکر نہیں کہ تمہاری غربت و افلاس کس طرح دور ہوگا, مجھے یہ فکر نہیں کہ میری امت کو کشائش ملے گی بھی کہ نہیں, بلکہ یہ چیزیں تو تمہیں ایک وقت میں مل ہی جائیں گی, لیکن اس دنیاوی دولت کے ملنے کی وجہ سے جو اصل فکر مجھے لاحق ہے وہ یہ ہے کہ تم اس دولت میں ڈوب کر, کشائش میں ڈوب کر, دنیا کی آسانیوں میں پڑ کر دوسری قوموں کی طرح ہلاک نہ ہو جانا. اب دیکھیں بعض عرب ملکوں کی تیل کی دولت نے انہیں دین سے دور کر دیا, کہنے کو تو اسلام کے علم بردار ہیں لیکن عمل ان کے اس سے دور لے گئے ہیں. اور اسلام سے اس دوری کا اثر ان لوگوں پر بھی پڑتا ہے جو سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہے, جو کچھ اسلام ہے ہم نے عرب سے اور خاص طور پر سعودی عرب سے کے لوگوں سے سیکھنا ہے, وہی اصل اسلام ہے. نائجیریا میں ایک صاحب نائجیرین احمدی, نائجیرین مسلمان احمدی نہیں تھے, حج کر کے آئے اور پھر بھی شراب نہیں چھوڑی. تو ایک احمدی نے انہیں کہا کہ اب تو خدا کا خوف کرو, اب آپ حاجی ہو گئے ہیں, اب تو شراب چھوڑ دیں. کہنے لگے تم کون سا اسلام مجھے سکھا رہے ہو, میں نے تو سعودی عرب میں بھی شراب دیکھی ہے اور لوگوں کو پیتے بھی دیکھا ہے مسلمانوں کو, بلکہ مکہ کے ماحول میں بھی بعض عرب مسلمانوں کو میں نے شراب پیتے دیکھا ہے. بس یہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فکر جو ایک لحاظ سے پیش گوئی تھی اس کی تصدیق ہے کہ دولت آنے سے میری امت ہلاک نہ ہو جائے. یہ شراب جسے ام الخبائث بھی کہتے ہیں,
یعنی برائیوں کی ماں، جسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے جب منع فرمایا تو مدینے کی گلیوں میں یہ پانی کی طرح بہنے لگی، کیونکہ صحابہ نے اپنے تمام شراب کے مٹکے توڑ دیے تھے ایک ہی وقت میں بغیر کسی چون چرا کے. لیکن آج ایک افریقن حج پر اپنے گناہوں سے پاک ہونے کے لیے جاتا ہے، تو ایک گناہ کو کرتے چلے جانے کا اجازت نامہ لے کر آتا ہے. اس سے بڑھ کر اور کیا ہلاکت ہوگی؟ دولت کی وجہ سے مسلمانوں کی جو ان برائیوں میں مبتلا ہیں، انتہائی مکروہ حالت کر دی ہے. اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو اسم کبیر کہا ہے، یعنی ایسا بڑا گناہ جو بار بار گناہ پر ابھارتا ہے اور نیکیوں سے روکتا ہے، بس شراب اور جوا وغیرہ جو ہیں، کیونکہ خدا تعالیٰ نے جوئے کو بھی شراب کے ساتھ بیان فرما کر اسم کبیر فرمایا ہے، یہ برائیاں مسلمانوں کی تباہی کا باعث ہیں، بلکہ ہر ایک کی تباہی کا باعث ہے، کیونکہ دین سے دور لے جانے والی ہیں، خدا تعالیٰ سے دور لے جانے والی ہیں. اور جب انسان خدا تعالیٰ سے دور چلا گیا تو پھر اپنے اوپر ہلاکت سے ہیڑ لی. بس ان ملکوں میں جہاں شراب پانی کی طرح پی جاتی ہے، جہاں ہر دکان پر ہی دکان پر ہر ریسٹورنٹ پر ہر پیٹرول اسٹیشن پر شراب ملتی ہے اور جوئے کی مشینیں لگی ہوئی ہیں، اور یہ چیزیں پھر ترقی کی نشانی سمجھی جاتی ہیں، احمدیوں کو بڑا پھونک پھونک کر چلنے کی ضرورت ہے. اور نہ صرف اپنے آپ کو ان برائیوں سے بچانا ہے، بلکہ اپنی نسلوں کو، اپنے بچوں کی، خاص طور پر ان کی جو نوجوان ہیں، نوجوانی میں قدم رکھ رہے ہیں، خاص طور پر حفاظت کرنی ہے. ان چیزوں کی، برائیوں کی اہمیتوں پہ واضح کرنی ہے. جوئے کی عادت کھیل کھیل میں پڑ جاتی ہے، اور پھر یہ بھی ایک ایسا نشہ ہے جو پھر مزید اس میں مبتلا کرتا چلا جاتا ہے. اس برائی میں پھر انسان دھنستا چلا جاتا ہے. بعض ایسے لوگ ہیں اکا دکا احمدیوں میں بھی، لیکن غیر احمدیوں میں تو بہت سے ایسے ہیں جو ان برائیوں میں ایسے پڑے ہیں کہ اس کو برائی سمجھتے ہی نہیں اب، اور یورپ کے ماحول میں ڈھل کر اپنے گھروں میں بھی شرابوں کی علیحدہ الماریاں بنائی ہوئی ہیں اور شرابیں سجا کر رکھتے ہیں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایسے تمام لوگوں پر لعنت ڈالی ہے جو شراب بناتے ہیں، شراب رکھتے ہیں، شراب پلاتے ہیں یا پیتے ہیں. بس کس قدر خوف کا مقام ہے. تو جب میں احمدیوں سے کہتا ہوں کہ تم نے کسی ایسی جگہ پر نوکری نہیں کرنی، کام نہیں کرنا جہاں شراب پلانے کا کاروبار بھی ہوتا ہو، تو اس لیے کہ یہ چیز ہلاک کرنے والی ہے. ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ غیر مسلموں کے ریسٹورنٹ یا کاروبار اس لیے چل رہے ہیں کہ انہوں نے شراب بھی وہاں رکھی ہوئی ہے. یہ بعض مسلمان جن کو کسی چیز کی پرواہ نہیں، انہوں نے اپنی ریسٹورنٹ اس لیے چلا رہے ہیں کہ وہاں شرابیں بھی بکتی ہیں اور سور بھی بکتا ہے. ایسی دولت جو ہلاکت کی طرف لے جانے والی ہو ان کو مبارک ہو.
ہمیں تو ایسی طیب ایسا طیب اور پاک رزق چاہیے جو خدا تعالیٰ کا قرب دلانے والا ہو. ان لوگوں کی تو دین کی آنکھ اندھی ہے اور پیش گوئی کے مطابق دنیاوی آسائشوں کی فراوانی ان کو ہونی تھی اور ہونی ہے، لیکن ایک حقیقی مسلمان کا تو مطمع نظر دین کو دنیا پر مقدم کرنا ہوتا ہے اور ہونا چاہیے. اسلام کے علاوہ ہر دین روحانی طور پر مردہ ہو چکا ہے. وہ اگر کوئی ایسا کام کرتے ہیں تو ان کی آج کل کی دینی تعلیم کے مطابق بھی وہ برائی نہیں ہے. یا اگر برائی ہے بھی تو ان کو اس بات کی پرواہ نہیں کہ نتائج کیا ہوتے ہیں. اگر اپنے اعمال نجات کا ذریعہ نہیں بننے تو نیکی اور برائی کے معیار بھی بدل جاتے ہیں. آج اسلام ہی ہے جو زندہ خدا کا تصور پیش کرتا ہے. اسلام ہی ہے جو قیامت تک دائمی نجات کا راستہ دکھاتا ہے، دکھانے والا مذہب ہے. اسلام کا خدا ہی ہے جو اسلام کی زوال کی حالت میں بھی تجدید دین کے لیے اپنے فرستادے بھیجنے کا وعدہ فرماتا ہے اور تسلی دلاتا ہے اور بھیجتا ہے. آج اسلام کا خدا ہی ہے جس نے مسیح موعود اور مہدی موعود کو ثریا سے ایمان زمین پر لانے کے لیے بھیجا ہے. اور آج اسلام کا خدا ہی ہے جس نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد آپ کی خلافت کے نظام کو جاری فرمایا ہے. وہ نظام جو دائمی نظام ہے، جو مومنین کی جماعت کو ایک لڑی میں پرونے کے لیے جاری کیا گیا ہے تاکہ ہر فرد کی روحانی خوبصورتی نظر آئے، تاکہ دین کو دنیا پر مقدم رکھنے کے لیے ہر وقت رہنمائی کی کوشش ہوتی رہے. بس مسلمانوں کا دین تو زندہ دین ہے، ہمیشہ قائم رہنے والا دین ہے، اور اس کی حفاظت کا بھی اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا. یہ وہ زندہ دین ہے جس کے غلبہ کا خدا تعالیٰ کا وعدہ ہے. بس اگر کوئی مسلمان دین سے دور جاتا ہے تو وہ اپنی دنیا و آخرت خراب کرتا ہے. احمدیت یعنی حقیقی اسلام نے ترقی کرنی ہے انشاءاللہ، اور کوئی طاقت اس کو روک نہیں سکتی. بس ہم جو احمدی کہلاتے ہیں، ہم جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق اور امام الزمان کے ساتھ کیے گئے عہد بیعت کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزارنے کا دعویٰ کرتے ہیں، ان کا مقصود دنیا نہیں بلکہ دین ہے اور ہونا چاہیے، ورنہ تو اس بیعت کا کوئی فائدہ نہیں. اور جیسا کہ میں نے کہا، اسلام نے تو ترقی کرنی ہے، احمدیت نے تو انشاءاللہ تعالی غلبے کے دن دیکھنے ہیں. اسلام تو زندہ دین ہے، اس نے تو کبھی نہیں مرنا. لیکن جیسا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اس دین کی تعلیم کو بھولے گا وہ ہلاک ہوگا، وہ اپنی بربادی کی طرف جائے گا.
آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا تھا کہ مجھے اسلام کی فکر ہے، اس آخری دین کی فکر ہے کہ تمہارے عملوں کی وجہ سے یہ دنیا سے نابود نہ ہو جائے؟ یہ تو الہی وعدہ ہے اور اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کامل یقین تھا کہ جو بھی حالات ہوں آخری فتح انشاءاللہ تعالی اسلام کی ہے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ فرمائی تو مسلمانوں کو، امت کے افراد کو، کہ تم کہیں آسائش اور آرام اور دولت دیکھ کر دین سے دور ہو کر اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈال لینا۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تو دولت مند ہوتے ہوئے بھی دین کو مقدم رکھتے تھے، دنیا کمانے کے باوجود بھی دین مقدم ہوتا تھا، اپنی دولت دین کی راہ میں بے انتہا خرچ کرتے تھے۔ انہوں نے انتہائی تنگی اور قسم پرسی کی حالت بھی دیکھی اور ایسی پیشائش بھی دیکھی کہ جب فوت ہوتے تھے تو کروڑوں کی جائیدادیں ان کی ہوتی تھیں اور مال ان کے پاس اتنا ہوتا تھا کہ وہ ورثاء میں بھی کروڑوں میں تقسیم ہوتا تھا۔ انہوں نے اسلام کی ترقی کے لیے اپنے مالوں کو بے دریغ خرچ کیا، بخل اور کنجوسی کے ساتھ انہوں نے یہ جائیدادیں نہیں بنائی تھیں پیسے جوڑ جوڑ کے، اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرنے والے تھے، ان کی تجارتوں میں برکتیں پڑی۔ انہوں نے دین کا خوب حق ادا کیا۔ بس ہمیں یہ نمونے اپنے سامنے رکھنے ہیں چاہیے، ہمیں بھی یہ نمونے دکھانے کی طرف توجہ ہونی چاہیے، تبھی ہم اولین سے ملنے کے انعام کے تسلسل کو قائم رکھ سکتے ہیں، تبھی ہم خدا تعالی کے فضلوں کو جذب کرنے والے بن سکتے ہیں۔ اسپین میں رہنے والے احمدی، یاد رکھیں کہ آپ اس ملک میں رہتے ہیں جہاں ایک زمانے میں مسلمان حکومت بھی تھی اور مسلمانوں کی اکثریت بھی تھی، جہاں آج بھی سینکڑوں سال گزرنے کے بعد بھی عظیم الشان عمارات، محلات اور مساجد میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے الفاظ کندہ نظر آتے ہیں۔ لیکن یہی وہ ملک ہے جہاں مسلمانوں کے دنیا میں پڑنے اور دین کی اصل بھلا دینے اور اس سے غافل ہو جانے کی وجہ سے قدم قدم پر مسلمانوں کی داستان عبرت بکھری پڑی ہے۔ ایک وقت تھا کہ عیسائی بادشاہ اور شہزادے اپنی حکومتوں کے استحکام کے لیے مسلمانوں سے مدد کے خواہ ہوتے تھے، باوجود مسلمانوں کے لیے دلوں میں بغض اور کینے اور دشمنیاں رکھنے کے، اپنے مقصد کے حصول کے لیے اپنی تمام تر عزتوں کو بالائے تاک رکھ کر مسلمان بادشاہوں کے دربار میں حاضر ہو جاتے تھے۔ یہ عیسائی مورخین بھی یہ لکھنے پر مجبور ہیں۔ دنیاوی لحاظ سے بھی مسلمان بادشاہ اس کر و فر سے رہتے تھے کہ عیسائی بادشاہ شہزادے ان کے تخت و تاج اور جاہ و حشمت کو دیکھ کر متاثر ہوئے بغیر نہیں رہتے تھے، لیکن جب یہ سب کچھ آپس کی لڑائیوں میں بدل گیا، جب مقصود صرف دولت صرف اور صرف دولت بن گیا اور اقتدار اور لہو و لعب ہو گیا، تو یہ سب کچھ الٹ ہو گیا اور مسلمان بادشاہ عیسائی بادشاہوں کی پناہ گاہیں تلاش کرنے لگ گئے، اور پھر دنیا نے یورپ کے اس مسلمان ملک سے مسلمانوں کا خاتمہ اور ان کی ذلت و رسوائی بھی دیکھی۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے
کہ آخری فتح اسلام کی ہے، اور اس کام کی تکمیل کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو مبعوث فرمایا ہے، اور یہی کام آج حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ماننے والوں کے سپرد ہے۔ یہ احیاء دین کا کام ہے جس نے ہمیں ہمیشہ کی، ہمیں بھی ہمیشہ کی زندگی بخشنی ہے۔ اگر ہم دنیا کی ہوا و ہوس میں پڑ گئے اور ان ملکوں میں آ کر ہمارا کام صرف دنیا ہی رہ گیا تو یہ اس عہد بیعت کے بھی خلاف ہے جو ہم نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے کیا ہے۔ ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم نے جو عہد کیا ہے اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں پوچھے گا، جیسے خود فرماتا ہے وہ کہ وَعَوْفُ بِالْعَهْدِ اِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، اور اپنے عہد کو پورا کرو کیونکہ ہر عہد کے متعلق یقیناً جواب تلقی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت بے شک وسیع تر ہے، اور اس کے تحت جس پر چاہے رحم کا سلوک فرما سکتا ہے، لیکن یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ خدا تعالیٰ کو کبھی دھوکہ نہیں دیا جا سکتا۔ اگر وہ چاہے تو ہر عہد کے بارے میں سوال کرے گا کہ کیوں پورا نہیں کیا گیا۔ بس اگر ہم اپنے جائزے لیں تو انسان خوفزدہ ہو جاتا ہے کہ ہم نے جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے عہد بیعت باندھا ہے اس کو پورا کرنے والے بھی ہیں۔ اگر شرائط بیعت کو دیکھیں تو ان کا خلاصہ یہی نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے تمام حقوق کی ادائیگی کرنی ہے اور اس کے بندوں کے حقوق کی ادائیگی کرنی ہے۔ ہمیشہ یہ باتیں ہمارے پیش نظر رہنی چاہیے۔ اسی طرح آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا ہے، اور آپ کے غلام صادق کے ساتھ کامل اطاعت کا تعلق رکھنے کی طرف توجہ رکھنی ہے۔ اور دین ہمیشہ دنیا پر مقدم رکھنا ہے۔ بس اس عہد بیعت کو جس کی 10 شرائط ہیں ہر احمدی کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے، تبھی ہم اپنی روحانی زندگی کے سامان کر سکتے ہیں، اور تبھی ہم احیاء دین کے کام میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے مومد و معاون بن سکتے ہیں۔ بعض دفعہ انسان اپنی ذاتی مصروفیات میں پڑھ کر اپنی ترجیحات اور ضروریات کی وجہ سے مستقل مزاجی سے دین کے معاملات کی طرف اس طرح توجہ نہیں دے سکتا جس طرح اس کا حق ہے۔ یہ انسانی فطرت بھی ہے، اس لیے وقتاً فوقتاً اس عہد کی جگالی کرتے رہنا چاہیے۔ اسپین میں رہنے والے احمدیوں کو تو جیسا کہ میں نے کہا قدم قدم پر ایسے نشانات ملتے ہیں جو انہیں ماضی کے دریچوں میں جھانکنے کی طرف توجہ دلاتے ہیں، اور یہ توجہ دلاتے ہوئے اپنے جائزے لینے کی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ ہر بڑی سڑک پر شہروں کے نام اور ہر شہر اس طرف اشارہ کرتا ہے کہ یہ جگہ بھی کبھی اسلامی شان و شوکت کے گہوارے ہوا کرتے تھے۔ لیکن ان کو دولت کی حبس، آپس کی سیاست اور دھوکے بازیوں، لہو و لعب اور عیاشیوں میں پڑنے کی وجہ سے قصہ پارینہ بننا پڑا، پرانے قصے ہو گئے۔ اور ایک مسلمان ملک مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکل گیا۔ آج اس کھوئی ہوئی عزت و عظمت کو جماعت احمدیہ نے قائم کرنا ہے انشاءاللہ۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی
غلام بن کر دکھانے کی ضرورت ہے. اسلام کی تعلیم کی عملی تصویر بننے کی ضرورت ہے جو محبت، پیار اور بھائی چارے کے سوا کچھ نہیں ہے، جو حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادا کرنے کے سوا کچھ نہیں ہے. اور یہ حالت اس وقت پیدا ہو سکتی ہے جب اپنے مقصد پیدائش کو سمجھیں گے. ہر احمدی مرد، عورت، بچہ، بوڑھا اپنی پیدائش کے مقصد کو سمجھے گا، جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یوں بیان فرمایا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ یعنی میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. اور جب اس مقصد کے حصول کے لیے عبادت کے معیار طے ہونے شروع ہو جائیں گے تو پاک تبدیلیاں بھی پیدا ہونے شروع ہو جائیں گی، اپنی روحانی زندگی کے بھی سامان ہوں گے اور دوسرے کی روحانی زندگی کے بھی کے لیے بھی کوشش ہو رہی ہوگی. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس بارے میں فرماتے ہیں کہ چونکہ انسان فطرتاً خدا ہی کے لیے پیدا ہوا، جیسا کہ فرمایا ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی فطرت ہی میں اپنے لیے کچھ نہ کچھ رکھا ہوا ہے، اور مخفی در مخفی اسباب سے اسے اپنے لیے بنایا ہوا ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ خدا تعالیٰ نے تمہاری پیدائش کی اصل غرض یہ رکھی ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، مگر جو لوگ اپنی اس اصلی اور فطری غرض کو چھوڑ کر حیوانوں کی طرح زندگی کی طرف کی غرض صرف کھانا پینا اور سو رہنا سمجھتے ہیں، وہ خدا تعالیٰ کے فضل سے دور جا پڑتے ہیں، اور خدا تعالیٰ کی ذمہ داری ان کے لیے نہیں رہتی. وہ زندگی جو ذمہ داری کی ہے یہی ہے کہ ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، پر ایمان لا کر زندگی کا پہلو بدل لے. فرمایا وہ زندگی جو ذمہ داری کی ہے یہی ہے کہ ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، پر ایمان لا کر زندگی کا پہلو بدل لے. کیا خوبصورت الفاظ میں نصیحت فرمائی ہے کہ اس بات کو سمجھ کر کہ زندگی کا مقصد کیا ہے، عبادات میں جو سستیاں ہیں ان کو ترک کر دو، اور عبادات کے لیے کہ اعلیٰ معیار حاصل کرنے کی کوشش کرو. موت کا اعتبار ہے، موت کا اعتبار نہیں ہے. تم اس بات کو سمجھ لو کہ تمہارے پیدا کرنے سے خدا تعالیٰ کی غرض یہ ہے کہ تم اس کی عبادت کرو اور اس کے لیے بن جاؤ، دنیا تمہاری مقصود بذات نہ ہو. میں اس لیے بار بار اس امر کو بیان کرتا ہوں کہ میرے نزدیک یہی ایک بات ہے جس کے لیے انسان آیا ہے، اور یہی بات ہے جس سے وہ دور پڑا ہوا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ تم دنیا کے کاروبار چھوڑ دو، بیوی بچوں سے الگ ہو کر کسی جنگل یا پہاڑ میں جا بیٹھو، اسلام اس کو جائز نہیں رکھتا، اور رہبانیت اسلام کا منشا نہیں ہے. اسلام تو انسان کو چست، ہوشیار اور مستعد بنانا چاہتا ہے. اس لیے میں تو کہتا ہوں کہ تم اپنے کاروبار کو جد و جہد سے کرو، پوری کوشش سے کرو. حدیث میں آیا ہے کہ جس کے پاس زمین ہو وہ اس کا تردد نہ کرے تو اس سے مواخذہ ہوگا. اگر اپنے کاروبار میں، اپنے کام میں پوری طرح توجہ نہیں دے رہے تو تب بھی تمہیں پوچھے جاؤ گے. بس اگر کوئی اس سے یہ مراد لے کہ دنیا کے کاروبار سے الگ ہو جاوے وہ غلطی کرتا ہے. نہیں، اصل بات یہ ہے کہ سب کاروبار جو تم کرتے ہو اس میں دیکھ لو کہ خدا تعالیٰ کی رضا مقصود ہو. کیا اللہ تعالیٰ کی رضا اس میں ہو سکتی ہے کہ کوئی غیر شرعی کام کیا جائے، سور اور شراب کے کام میں ملوث ہوا جائے؟ ہرگز نہیں. بس اس بنیادی نقطے کو سمجھنے کی ضرورت ہے ہر یورپ میں رہنے والے ہر احمدی کو. فرمایا اور دیکھ لو کہ خدا تعالیٰ کی رضا مقصود
ہو اور اس کے ارادے سے باہر نکل کر اپنی اغراض اور جذبات کو مقدم نہ کرنا، ہر بات میں اللہ تعالیٰ کی منشا کو دیکھنا ضروری ہے۔ بس اس مقصد کے حصول کی ٹریننگ کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، اس لیے ان دنوں میں خاص طور پر اپنی عبادات اور کی طرف توجہ دیں اور دعاؤں کی طرف توجہ دیں، جو نصائح اور علمی تقاریر کی جائیں ان سے صرف وقتی طور پر فائدہ نہ اٹھائیں بلکہ اپنے عہد کی تجدید کرتے ہوئے اپنی حالتوں میں انقلاب لانے کی طرف قدم بڑھائیں، وہ پاک تبدیلیاں پیدا کریں جو زندگی کا لازمی حصہ بن جائیں، اور جب یہاں سے واپس لوٹیں تو گھروں میں جا کر بھی یہ احساس رہے کہ ہم اپنے اندر ایک خاص تبدیلی پیدا کر کے لوٹے ہیں۔ یہ بھی دعا کریں کہ ان ممالک کے جو حالات ہیں جیسے میں نے پہلے ذکر کیا، ہمیں کہیں اور نہ ہجرت کرنی پڑے، بلکہ اگر کوئی ہجرت کی ضرورت بھی ہو تو ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے وطن میں ہی ہو، جہاں آزادی سے ہم اپنے دین کی پر عمل بھی کر سکیں اور اس کو پھیلا بھی سکیں۔ اس جلسے میں شامل ہونے والوں کو ہر وقت اپنے مقام کو سامنے رکھنا چاہیے، جیسا کہ میں نے کہا دعاؤں اور درود کی طرف توجہ دیتے رہیں۔ موراکو سے بھی وفد ایک یہاں آیا ہوا ہے اس جلسے میں شامل ہونے کے لیے، انہیں بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اپنے ہم وطنوں کا حق اس صورت میں ادا ہو سکتا ہے جب ہم ان کے سامنے اپنے ایسے نمونے پیش کریں گے جو ان کے لیے کشش کا باعث ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اس وقت پاکستان میں ایک ظلم کا جو واقعہ ہوا ہے اس کے بارے میں بیان کروں گا، ایک انتہائی افسوسناک خبر ہے، انتہائی ظالمانہ کام ہوا ہے۔ اس کی اطلاع آئی ہے ابھی کل رات کو کہ کل جمعرات کو رات تقریباً 10 بجے پاکستان کے وقت کے مطابق فیصل آباد کے 3 احمدی احباب شیخ اشرف پرویز صاحب اور شیخ مسعود جاوید صاحب، جو شیخ بشیر احمد صاحب مرحوم کے بیٹے تھے، اور آصف مسعود صاحب جو شیخ مسعود جاوید کے بیٹے تھے، ان کی دکان تھی مراد قلعہ تھا اس اور مراد جیولرز فیصل آباد ریل بازار میں، وہ رات کو دکان بند کر کے گاڑی میں جا رہے تھے کہ ایک جگہ فیصل ہسپتال کے قریب پہنچے تو وہاں موجود 4-5 افراد نے ان کی گاڑی پر اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں 3 افراد شدید زخمی ہوئے اور ہسپتال جاتے جاتے شہید ہو گئے۔ انا اللہ و انا الیہ راجعون۔ اشرف پرویز صاحب کی عمر 60 سال تھی اور ان کے چھوٹے بھائی مسعود جاوید صاحب کی عمر 57 سال تھی، جبکہ شیخ مسعود جاوید کے بیٹے آصف مسعود کی عمر 24 سال تھی، اور آصف مسعود بھی شادی شدہ تھے، ان کی ایک بیٹی ہے ایک سال کی عمر کی بچی۔ بالکل اشرف پرویز صاحب کے پسمانگان میں ان کی اہلیہ کے علاوہ بیٹی ہے جس کی شادی شدہ ہے، وہ دوسری بیٹی بھی شادی شدہ ہے، اور ایک بیٹا ہے 27 سال کا چھوٹا، وہ بھی شادی شدہ ہے، اور ایک چھوٹا بیٹا 22 سال کا ہے، وہ بھی غیر شادی شدہ ہے۔ اسی طرح شیخ مسعود جاوید صاحب کے پسمانگان میں کہ ان کی 2 بیٹیاں شادی شدہ ہیں، اور بیٹے بھی شادی شدہ ہیں، ایک بیٹے تو شہید ہو گئے، دوسرا بڑے بیٹے ہیں ان سے، وہ بھی شادی شدہ ہیں۔ شیخ بشیر احمد صاحب جن کے یہ دونوں بیٹے تھے اور ان کے آگے ان کا پوتا،
یہ بہت مخلص احمدی تھے. ان کی والدہ زینب بی بی صاحبہ شیخ مراد بخش صاحب کی اہلیہ تھیں. وہ قادیان سے ان کا تعلق تھا حضرت مسلم رضی اللہ عنہ کے ساتھ, اور آپ کے کہنے پر ہی وہ گھر میں ان خواتین کے لیے کپڑے لے آیا کرتی تھیں تاکہ ان کو بازار نہ جانا پڑے. اور خاندان میں بیعت بھی سب سے پہلے زینب بی بی صاحبہ نے کی تھی, اور ان کے خامد مراد بخش صاحب بعد میں ایم پی ہوئے تھے. اور تقسیم ہند کے بعد پاکستان بننے کے بعد انہوں نے ریل بازار میں فیصل آباد میں دکان کھولی. 74 میں ان کو بڑا شدید نقصان ہوا, ان کی جائیدادیں دکان جلا دی گئی, لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر فضل فرمایا اور کپڑے کی دکان کے ساتھ ساتھ انہوں نے جولری کی دکان بھی کھولی. بچوں نے بڑا اخلاص کا تعلق تھا, اپنے والد کی نیکیوں کو جاری رکھنے والے تھے یہ, خاص طور پر شیخ اشرف پرویز صاحب. جنازہ ان کا پاکستان میں پتہ نہیں کس وقت ہونا ہے, لیکن بہرحال میں ابھی جمعے نمازوں کے بعد انشاءاللہ ان کا نماز جنازہ غائب پڑھاؤں گا. فیصل آباد میں خاص طور پر گزشتہ کچھ عرصے سے احمدیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, یا اغوا کر کے تاوان لیا جاتا ہے, شہید کیا جاتا ہے. اللہ تعالی رحم فرمائے. پاکستان میں درجنوں لوگ تو بلا مقصد مر رہے ہیں, اور ان لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ ظلم کس پاداش میں ہو رہا ہے. یہ جو ان کی موتیں ہو رہی ہیں یہ کس ظلم کی پاداش میں ہیں؟ یہ اس ظلم کی پاداش میں ہے جو احمدیوں سے روا رکھا جا رہا ہے. احمدی اگر شہید ہو رہے ہیں تو کسی مقصد کی خاطر شہید ہو رہے ہیں, اور ہر شہادت شہید کے خاندان کا مقام بڑھانے والی بھی ہے اور جماعت کی ترقی کا باعث بننے والی بھی ہوتی ہے. یہ شہداء ہمیشہ زندگی پانے والے ہیں. دشمن سمجھتا ہے ان کو مار دیا, ان لوگوں کو تو یہ مقام حاصل ہو گیا, اور خدا تعالیٰ کی نظر میں بھی یہ زندگی پانے والے ہو گئے, ہمیشہ کی زندگی پانے والے ہو گئے. اس خاندان کی بھی شہادتیں انشاءاللہ رائے گاہ نہیں جائیں گی, اور ہر شہادت رنگ لائے گی. لیکن اس کے ساتھ میں پاکستان کے احمدیوں کو بھی کہتا ہوں, خاص طور پر بعض حساس علاقوں میں جہاں دشمنی زیادہ ہے, کہ اپنے علاقے میں جو معروف احمدی ہیں اپنے آنے جانے کے اوقات میں بھی احتیاط کریں. اللہ تعالیٰ ان شہداء کے درجات بلند فرماتا رہے, اور ان سے بے انتہا رحم اور مغفرت کا سلوک فرمائے, اور ان کے جو پسماندگان ہیں ان کو بھی صبر جمیل دے اور ہمت اور حوصلہ عطا فرمائے, اور ہمیشہ ان کا حامی و ناصر ہو. ہر احمدی کو پاکستان میں بھی ہر جگہ اپنی حفاظت میں رکھے. الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر